बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। मौजूद सामीन किराम, आज का हमारा मौजू है महब्बत सहाबा व अहले बैत अतहार रदियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन। हमारे लिए सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के बारे में जो अहले सुन्नत व जमात के अक़ायद व नज़रियात हैं, उनको जानना निहायत ही ज़रूरी और अहम हो चुका है। सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के बारे में जो अहले सुन्नत व जमात के अक़ायद व नज़रियात हैं, उनमें सबसे पहले हम सहाबा के बारे में जानेंगे कि हमें क्या अकीदा रखना चाहिए। सहाबी उस मुसलमान को कहते हैं जिसने ईमान की हालत में हुजूर सय्यद आलम नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की हो और ईमान पर ही उसका खातिमा हुआ हो, उस बुजुर्ग हस्ती को सहाबी कहते हैं। यानी अगर किसी शख्स ने कलमा पढ़ने के बाद सरकार की ज़ियारत की और हालत ईमान में ही उसको मौत आई, तो अगर किसी शख्स ने ज़ाहिरी तौर पर सरकार की ज़ियारत कर ली लेकिन उसने कलमा नहीं पढ़ा, या अगर किसी शख्स ने कलमा भी पढ़ा और सरकार की ज़ियारत भी कर ली लेकिन वो दुनिया से जाने से पहले पहले इस्लाम से फिर गया, कलमे का इनकार कर दिया, माज़ल्ला वो मुर्तद हो गया, तो उस शख्स को हम सहाबी नहीं कहेंगे। सहाबी वो कहलाएगा जिसने हालत ईमान में सरकार की ज़ियारत भी की हो और हालत ईमान पर ही उसको मौत वाक़या हुई हो। दूसरे नंबर पर सहाबा किराम के बारे में हमारा अकीदा ये होना चाहिए कि तमाम सहाबा किराम अलैहिम रिदवान वो अहले खैर और आदिल हैं। उनका जब भी जिक्र किया जाए तो वो जिक्र खैर के साथ ही किया जाना चाहिए। अगर किसी शख्स ने किसी सहाबी के साथ बदअकीदगी रखी, किसी सहाबी के बारे में कोई बुरे जुमले बोले, तो अहले सुन्नत व जमात के नजदीक ऐसा शख्स बदमज़हब, गुमराह और मुस्तहिक़ जहन्नम है। और यहां तक कि वो बुग़्ज़ रखने वाला शख्स हकीकत में सहाबा से नहीं बुग़्ज़ रख रहा बल्कि वो सरकार से बुग़्ज़ रख रहा है, इसलिए कि सहाबी हम इनको सरकार की वजह से समझ रहे हैं। तो इसलिए हमारे फुक़हा ये फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स चारों खुलफा को माने और अपने आप को सुन्नी कहे और सुन्नी कहने के बाद सिर्फ हजरत सैयदना अमीर मुआविया रदियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत सैयदना अबू सुफियान और उनकी वालिदा माजिदा हजरत हिंदा और इसी तरह सैयदना अमर बिन आस, सैयदना मुगीरा बिन शोबा, हत्ता के हजरत वहशी जिन्होंने हजरत सैयदना अमीर हमजा रदियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया था, उनके बारे में भी अगर कोई शख्स अपने दिल में बुरे ख्यालात लाए या उनके बारे में हल्के जुमले बोले, तो ऐसा शख्स भी बदमज़हब, गुमराह और मुस्तहिक़ जहन्नम कहलाएगा। इसलिए कि हमारा अकीदा ये है कि आला से आला सहाबी, यानी है तो सारे ही आला, लेकिन मर्तबे के एतबार से अगरचे उसने फतेह मक्का से पहले इस्लाम कबूल किया हो, अगरचे बाद में किया हो, अगरचे वो अंसारी सहाबी हो, अगरचे वो मुहाजिर सहाबी हो, अगरचे वो खुलफाए राशिदीन में हो, असहाबे बदर में हो, असहाबे उहद में हो, या इनमें से किसी भी मर्तबे में ना हो, सिर्फ अदना सहाबी हो, उसने सरकार की ज़ियारत की हो, चंद लम्हात गुजारे हो, तो जिस तरह सबसे पहले सहाबी की इज्जत करना लाजिम है, उसी तरह सबसे आखिरी सहाबी की इज्जत करना भी हमारे लिए लाजिम और जरूरी है। इसी तरह कोई वली कितने ही बड़े मर्तबे वाला क्यों ना हो, वो किसी सहाबी के रुतबे को नहीं पहुंच सकता।
چاہے کوئی غوث ہو، قطب ہو، ابدال ہو، کوئی غوث اعظم ہی کیوں نہ ہو، وہ پوری زندگی عبادتیں کرتا رہے، ریاضتیں کرتا رہے، کسی ادنا صحابی کے درجے کو بھی نہیں پہنچ سکتا، اس لیے کہ صحابی بنتا ہے سرکار کی زیارت کرنے سے، تو یہ زیارت نہیں کر سکا، لہٰذا عبادت کے ذریعے بھی یہ سرکار کے کسی ادنا صحابی کے مرتبے کو بھی نہیں پہنچ سکتا۔ اس کے بعد صحابہ کرام علیہم رضوان کے درمیان جو واقعات ہوئے، جو ان کے درمیان جنگیں ہوئیں، ان میں ہر بندے کو پڑھنا اور ان واقعات کو دلیل بنا کر صحابہ کرام علیہم رضوان کے خلاف زبانیں تام دراز کرنا، یہ حرام اور سخت حرام ہے، اس لیے کہ وہ سارے کے سارے سرکار کے جانثار اور سچے غلام تھے، تو ان کو بنیاد بنا کر صحابہ کرام کے خلاف بولنا معاذ اللہ یہ اہل سنت کا شعار نہیں ہے، لہٰذا ایسا شخص گمراہ، بد مذہب اور مستحق جہنم کہلائے گا۔ اسی طرح حضور علیہ السلام کے جتنے بھی صحابہ ہیں، یہ نہایت اہم بات میں کرنے لگا ہوں کہ سارے کے سارے صحابہ کرام علیہم رضوان جنتی ہیں، قطعاً جنتی ہیں، ان کو ایک لمحے کے لیے بھی ہلکی سی بھی جہنم کی ہوا بھی نہیں چھوئے گی۔ تو جو شخص کسی صحابی کے بارے میں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ جہنمی ہونے کا قول کرے، وہ شخص خود تو جہنمی ہو سکتا ہے، سرکار کے سارے صحابہ جنتی ہیں۔ یہ اعلان اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے، یہ فضائل الگ ہیں لیکن عقائد کے بارے میں ہمیں جاننا یہ ضروری ہے۔ اسی طرح صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں یہ عقیدہ بھی ذہن میں رکھنا نہایت اہم اور ضروری ہے کہ وہ سارے صحابہ نہ تو نبی تھے نہ فرشتے تھے کہ ہم ان کو معصوم سمجھیں، وہ معصوم ہرگز نہیں تھے، ان سے لغزشیں ہوئی ہیں، لیکن ان کی کسی بات پر گرفت کرنا اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام کی خلاف ورزی ہے۔ اس لیے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم برہان رشید کے اندر خود یہ فرمایا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، ہم نے سرکار کے سارے صحابہ کے ساتھ جنت کا وعدہ کر لیا۔ تو جو شخص ان کے واقعات کو، جو ان سے لغزشیں ہوئیں، بعض صحابہ سے احادیث سے ثابت ہے ان سے گناہ ہوئے ہیں، لغزشیں ہوئی ہیں، لیکن ان کی لغزشیں ان کو بنیاد بنانا، بعض نے تو ایسی توبہ کی کہ سرکار نے فرمایا میرے اس فلاں صحابی نے ایسی توبہ کی ہے، اگر پوری روح زمین کے لوگوں میں یہ تقسیم کر دی جائے، ان کی توبہ کی وجہ سے اللہ پوری روح زمین کے لوگوں کے گناہ معاف فرما دے۔ انہوں نے ایسی توبہ کی ہیں، لہٰذا ان کی لغزشوں کی وجہ سے ان پر تان کرنا، ان کے بارے میں برا عقیدہ رکھنا، یہ ہرگز اہل سنت و جماعت کا شعار نہیں ہے، یہ مستحق جہنم ہونے کا قول ہے۔ لہٰذا سارے کے سارے صحابہ عادل اور اہل خیر ہیں۔ اسی طرح حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اہل سنت و جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں۔ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے آپ کے بارے میں کچھ کلمات کہے، حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس فرمانے لگے دعہ فإنہ قد صحب رسول اللہ، فرمایا کہ امیر معاویہ کو چھوڑ دو اس لیے کہ وہ سرکار کے صحابی ہیں۔ تو ان سے جو بھی لغزشیں ہوئیں، ہم لغزشوں کو ایک سائڈ پہ رکھیں گے، ہم نے کیا دیکھنا ہے، وہ صحابی رسول ہیں، تو صحابی رسول ہیں
تو صحابی رسول کے بارے میں اللہ نے یہ فرما دیا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، سب کے ساتھ جنت کا وعدہ ہے، لہٰذا ہم اپنی آنکھیں بند کر کے سارے کے سارے صحابہ کو جنتی بھی مانتے ہیں اور اہل خیر اور اہل عادل مانتے ہیں۔ اسی طرح حضرت سیدنا مولا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے درمیان جو جنگیں ہوئی ہیں ان کے بارے میں لوگ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جب مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کیا جائے، ان کے ساتھ سیدنا امیر معاویہ کا تذکرہ کیا جائے، تو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے ساتھ رضی اللہ عنہ نہ کہا جائے تو یہ محض باطل اور بے اصل بات ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے کہ چونکہ دونوں صحابی ہیں تو صحابہ کا جب بھی ذکر کیا جائے، چونکہ اللہ نے اپنی رضا کا ان کے ساتھ اعلان کیا ہے تو ہم جب بھی، لیکن ہاں ان دونوں حضرات کے مراتب میں بے شمار فرق ہے، ہم مرتبے کو نہیں ملا رہے، یہ مرتبہ بھی ذہن میں رکھیں، لیکن جب ذکر ہم کریں گے تو وہ خیر کے ساتھ کریں گے، مرتبے کو نہیں ملا رہے۔ سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ بہت بلند ہے، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ ان سے کم درجہ کم ہے، لیکن دونوں کا ذکر ہم خیر کے ساتھ کریں گے، جب بھی بولیں گے دونوں کے نام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ضرور تذکرہ کریں گے۔ اسی طرح خلفائے راشدین میں سب سے پہلے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، پھر سیدنا فاروق اعظم، پھر سیدنا عثمان غنی، پھر سیدنا مولا علی، پھر 6 مہینے کے لیے حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ہوئے۔ ان حضرات کو خلفائے راشدین اور ان کی خلافت کو خلافت راشدہ کہا جاتا ہے، اس لیے کہ انہوں نے صحیح معنوں میں سرکار کی نیابت میں خلافت کے احکام کو سر انجام دیا تھا۔ جو شخص، سب سے اہم عقیدہ اہل سنت و جماعت کا، جو شخص حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو سیدنا صدیق اکبر، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سے افضل بتائے، وہ گمراہ اور بد مذہب شخص ہے۔ اس لیے کہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ تمام صحابہ میں انبیاء کرام علیہ السلام کے بعد جو سب سے افضل ہستی ہے وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ اسی طرح صحابہ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا بھی ضروری ہے کہ شیخین جو کہا جاتا ہے وہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اور سیدنا فاروق اعظم کو کہا جاتا ہے، اور خطانین وہ حضرت سیدنا عثمان غنی اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا جاتا ہے۔ اہل بیت اطہار کے بارے میں چند جو ہمارے عقائد ہیں ان کے بارے میں بھی جاننا نہایت ضروری ہے۔ سب سے پہلے اہل بیت سے مراد کون کون ہیں، تو اس کے بارے میں ہمارے علماء یہ فرماتے ہیں کہ جمہور علماء کے نزدیک اہل بیت سے مراد سب سے پہلے امہات المؤمنین ہیں، اور اس کے بعد حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا، اس کے بعد سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حسنین کریمین، بلکہ تمام بنی ہاشم رضی اللہ عنہم اجمعین اہل سنت کے نزدیک اہل بیت میں داخل ہیں۔ اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی محبت وہ اہل سنت کا شعار ہے، جو شخص ان سے بغض رکھے وہ مردود، ملعون اور خارجی شخص ہے۔ ان کی محبت یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اور اسی طرح ام المؤمنین حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ اور حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، یہ تمام کی تمام قطعی جنتی ہیں، اور یہ ساری یہ 3 عورتیں جو ہیں یہ باقی تمام ازواج مطہرات اور صحابیات پر فضیلت رکھتی ہیں، یعنی یہ 3 ہستیاں جو ہیں باقی تمام جو صحابیات ہیں ان سے افضل ترین ہیں۔ اسی طرح جو شخص حضرات حسنین کریمین
रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन के शहादत का इनकार करे। यानी बाज लोग ऐसे भी हैं जो सैयदना इमाम हसन को जब शहीद कहा जाए तो वो बुरा महसूस करते हैं, सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत को जब जिक्र किया जाए तो बुरा महसूस करते हैं। जो इनकी शहादत का इनकार करे वो गुमराह, बददीन और खासिर शख्स है, इसलिए कि ये दोनों हस्तियां सबसे बड़े शुहदा में शुमार होते हैं। इसी तरह अहले बैत अतहार की मोहब्बत के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद इरशाद फरमाया, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, कि ए अहले बैत, अल्लाह तो यही चाहता है कि तुमसे हर नापाकी दूर फरमा दे और तुम्हें खूब पाक फरमा दे। अल्लाह ने जिनको पाक कर दिया फिर उनके बारे में पाकी वाला ही अकीदा रखना चाहिए। इसी तरह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि क़ाल अली जिब्रील या मुहम्मदु क़लबतुल अर्द मशारिक़हा व मग़ारिबहा फलम अजिद वलद अबिन खैरन मिन बनी हाशिम। सरकार फरमाते हैं जिब्रील ने मुझसे आकर ये अर्ज की, या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम, मैंने जमीन के मशरिक व मगरिब को उल्ट पलट कर देखा, मैंने बनी हाशिम से बढ़कर किसी बाप के बेटों को नहीं पाया है। सरकार का नस्ब ये सबसे आदी है। और इसी तरह सरकार इरशाद फरमाते हैं, इन्नहु युक़तउ यौमल क़ियामति अल अंसाबु इल्ला नसबी व सबबी, कयामत के दिन तमाम नस्ब मुनक़ते हो जाएंगे सिवाय मेरे नस्ब और मेरे सबब के। सरकार का नस्ब कयामत वाले दिन भी मुनक़ते नहीं होगा। और उम्महातुल मुमिनीन, ये सरकार की जितनी भी अज़वाज हैं उनका ये लक़ब है। उम्महातुल मुमिनीन यानी मोमिनीन की माएँ, उनकी तादाद 11 है जिनके अस्माए गिरामी ये सामने भी मौजूद हैं। और इसी तरह सरकार के 3 साहबजादे हैं, हजरत इब्राहीम, हजरत कासिम और हजरत अब्दुल्ला, इनको तय्यिब व ताहिर का भी लक़ब मिला है। इसी तरह सरकार की 4 साहबजादियां हैं जिनमें सबसे पहले हजरत सैयदा ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो हजरत कासिम से छोटी हैं और बाकी सारी औलाद से बड़ी हैं। इनका निकाह मक्का में ही अबुल आस बिन रबी से हुआ था जिन्होंने जंगे बदर के बाद इस्लाम कबूल किया। और इसी तरह इनके बाद हजरत रुकैया या हजरत ज़ैनब से छोटी हैं और इनके बाद हजरत उम्मे कुलसूम या हजरत रुकैया से छोटी हैं। और इन दोनों का निकाह यके बाद दीगरे हजरत सैयदना उस्मान गनी से हुआ था। इसी तरह चौथे नंबर पर हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हैं। इनका निकाह हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हुआ था। आखिर में यजीद के बारे में हमारा क्या मौक़िफ़ है? अहले सुन्नत व जमात का मौक़िफ़ ये है कि यजीद पलीद, फासिक, फाजिर, मुर्तकिबे कबायर था। यानी वो फासिक भी था, फाजिर भी था और कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला था। हाँ, यजीद को काफिर कहने और इस पर अलल ऐलान नाम लेकर लानत करने के बारे में हमारे इमाम हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मसलक वो सुकूत है, यानी खामोशी है। आप ये फरमाते हैं कि हम उसे फासिक, फाजिर और कबीरा गुनाह करने वाला तो कहते हैं, लेकिन ना हम उसे काफिर कहते हैं और ना ही उस पर हम नाम लेकर लानत करते हैं। ये अहले सुन्नत व जमात का मुतदिल मौक़िफ़ है और ये दलाइल की रोशनी में है कि मत ये कोई कहे कि हम यजीद को अच्छा समझते हैं। और यहाँ तक भी ये लोग कहना शुरू हो चुके हैं कि जो शख्स ये कहे कि हमें इमाम हुसैन और यजीद के मामले में कोई दखल नहीं है, हमारे वो भी शहजादे हैं, हमारे वो भी शहजादे हैं, माज़अल्लाह इनके बारे में ये हुक्म है कि ये कहना कि हमारे ये भी शहजादे हैं वो भी शहजादा है, तो ऐसा कहने वाला मरदूद, खारजी, नासबी और मुस्तहिक जहन्नम है। ये बहारी शरीयत में हमारे फुकहा ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है।
اور اس طرح لوگ جو ہیں وہ آج کل اہل سنت و جماعت کے جو عوام ہیں ان کو بھی عقائد سے دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ عقائد صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں جاننا ہمارے لیے نہایت ہی ضروری اور اشد ضروری ہو چکا ہے۔ اس طرح کے حالات بن چکے ہیں کہ صحابہ کرام کے خلاف اور اہل بیت اطہار علیہم رضوان کے خلاف لوگوں کو غلط تعلیمات دی جا رہی ہیں اور غلط عقائد و نظریات لوگوں میں پھیلائے جا رہے ہیں۔ ہمیں ان سب عقائد سے بچنا چاہیے، عقیدہ اہل سنت و جماعت کو سیکھنا چاہیے اور ان پر ہی عمل کرنا چاہیے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔